अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू जीएस अकेडमी यूट्यूब चैनल। तलबा, मैं हूं आपके साथ मोहम्मद उवैस। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं, हमारे पास जो इस्लामियात लाजमी है चैप्टर नंबर है 4 अखलाक व आदाब, और इसमें हमारे पास ज़ेली चैप्टर में जो चीज़ आ रही है वो है शुक्र व क़नाअत। ठीक है, शुक्र व क़नाअत यानी कि शुक्र कहते हैं कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बंदे को अता किया जाता है, बंदे पर एहसान जो होते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से, उसको इंसान ज़ाहरी तौर पे ज़ुबान से शुक्र अदा करता है या फिर किसी और तरीके से। और फिर क़नाअत का इसका मतलब ये होता है कि इंसान को जो कुछ अता किया जा रहा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उस पर राज़ी हो जाए। ठीक है, तो हम यूँ कह सकते हैं कि इसका माना है एहसान मानना, और इसका माना है कि किस्मत पर राज़ी रहना। तो अज़ीज़ तलबा, ये है चैप्टर का मतलब। ठीक है, एहसान मानना और किस्मत पर राज़ी रहना, वाव का मतलब होता है और। ठीक है, तो अगर हम जानें कि इस चैप्टर में हमने पढ़ना क्या क्या है, तो सबसे पहले हम इस चैप्टर में जो देखेंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में अखलाक हसना और शुक्र व क़नाअत का माना और मफ़हूम। ठीक है, कुरान व सुन्नत की रोशनी में अखलाक हसना और शुक्र व क़नाअत, ये हमारे पास फर्स्ट आ जाएगा। सेकंड नंबर पे हमारे पास आ जाएगा इसकी अहमियत और फजीलत। शुक्र व क़नाअत, क्योंकि चैप्टर हमारे पास शुक्र और क़नाअत है, इसकी अहमियत और फजीलत। थर्ड नंबर पे हमारे पास आ जाएगा रोज़मर्रा के मामलात में शुक्र व क़नाअत ना इख्तियार करने के नुकसानात। नुकसानात आप लिख सकते हैं इख्तियार ना करने के। ठीक है, इख्तियार ना करने के नुकसानात। फोर्थ नंबर पे हमारे पास आ जाएगा कि सीरत नबवी से शुक्र व क़नाअत की मिसालें। सीरत नबवी से मिसालें, तो ये हमारे पास 4 पॉइंट हो गए। अगर फिफ्थ नंबर पे हमारे पास पॉइंट आएगा फ़वाइद और समरात आ जाएंगे इसके। अगर हम नेक्स्ट पे आ जाएं तो हमारे पास इस पर आ जाएगा अमली ज़िंदगी में जो हम इससे मिसालें ले सकते हैं, यानी कि जो अमली ज़िंदगी में हम जो इससे रहनुमाई ले सकते हैं। आगे आ जाएगा कि मिसाली बनकर मुआशरे में कैसे रहा जा सकता है। ठीक है, मुआशरे में मिसाली किरदार। ठीक है, तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, ये चंद एक पॉइंट हैं जो हमने इस चैप्टर में पढ़ने हैं। और लास्ट पे अगर हम आ जाएं तो हमारे पास जो होगी वो एक्सरसाइज होगी। तो सबसे पहला पॉइंट है कुरान और सुन्नत की रोशनी में अखलाक हसना। ठीक है, अखलाक कहते हैं किरदार को। ठीक है, जो इंसान के किरदार होते हैं उसके बारे में अखलाक कहा जाता है। कोई वर्ड किसी शख्सियत के लिए मारूफ़ हो जाता है तो उस शख्सियत के साथ ख़ास हो जाता है। तो अखलाक का वर्ड नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात के साथ ख़ास है, तो अखलाक हसना नबी अलैहिस्सलाम के। और आदाब, ठीक है, यानी कि आदाब तरीक़े कार को कहते हैं। आगे आ जाएं, जो हम चैप्टर को शुरू करते हैं, रीड आउट करते हैं। सबसे पहले हम शुक्र व क़नाअत का माना और मफ़हूम जानेंगे। ठीक है, तो लिखते हैं शुक्र का लुग़वी माना एहसान मानना। ठीक है, जो कि हमने जान लिया। आगे है और मोहसिन का एहसान मानते हुए इसका सिला अदा करना। ठीक है, इंसान एहसान मान लेता है मोहसिन का और बदले में उसका सिला अदा करता है। अगर बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान मान ले तो ज़ाहिर सी बात है कि उसका सिला तो वो बिल्कुल अदा नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का सिला अदा करना इंसान के लिए मुहाल है। ये है कि इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता करे तो बंदा उसका शुक्र अदा करे किसी भी तरीके से। कनात का माना किस्मत पर राज़ी रहना, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता करे बंदे को, बंदा उस पर राज़ी रहे।
اصطلاحی معنی میں قناعت سے مراد ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رزق دیا جا رہا ہے اس کا نفس اس پر راضی رہے، ٹھیک ہے۔ تو اصطلاحی معنی بھی یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف عطا کیا جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کو، بندہ اس پر راضی رہے، ٹھیک ہے۔ اللہ کی طرف سے، ٹھیک ہے، اللہ کی طرف سے بندے کو جو عطا کیا جائے بندہ اس پر راضی رہے۔ بندہ اپنی قسمت پر راضی رہے، ٹھیک ہے، بندہ اس پر راضی رہے۔ آگے ہے قرآن مجید فرقان حمید کی آیت مبارکہ ہے، ٹھیک ہے۔ جس طرح کہ ہم نے جانا قرآن و سنہ کی روشنی میں، تو قرآن کی مثال دے رہے ہیں لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر کرو گے تو تمہیں اور زیادہ دیا جائے گا، یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے۔ آگے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ اب حدیث سنہ کی روشنی میں، ٹھیک ہے، حدیث کی روشنی میں وہ انسان کامیاب اور بامراد ہو گیا جو مسلمان ہو گیا اور اسے گزر بسر کے بقدر روزی ملی، اور اللہ نے اسے جو دیا اس پر وہ اس نے قناعت کی توفیق بخشی، ٹھیک ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان یہ ہے کہ جو مفہوم عرض کر رہا ہوں کہ بندہ جو اللہ رب العزت نے دیا اس پر راضی ہو گیا، جو اللہ رب العزت نے اسے توفیق دی۔ اس سے پیچھے آقا علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں کہ وہ انسان کامیاب ہو گیا اور بامراد ہو گیا جو مسلمان ہو گیا، اور پھر اسے زندگی گزارنے کے لیے جو روزی ملی اور اس پر وہ راضی ہو گیا جو اللہ رب العزت نے اسے عطا کیا۔ اب قناعت کا مطلب کیا ہے کہ وہ ہمیں بیان کر رہے ہیں کہ کتاب والے کہ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ انسان اسباب کی تلاش چھوڑ دے، یعنی کہ مثال کے طور پر ایک بندہ جو یہ کہے کہ میں کھانا میرے سامنے پڑا ہوا ہے اور کھانا روٹی کا ٹکڑا یا نوالا اٹھ کر خود میرے منہ میں چلا جائے، یہ قناعت نہیں ہے، بلکہ انسان کو اسباب تلاش کرنے پڑتے ہیں، اپنا ہاتھ استعمال کرنا پڑتا ہے، روزی کمانے کے لیے اسے وسائل تلاش کرنے پڑتے ہیں، باہر جانا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، رزق کمانا پڑتا ہے، تو پھر اس کو یہ سارے اسباب استعمال کرنے پڑتے ہیں، پھر اللہ رب العزت کی ذات پر شکر بھی کرنا پھر شکر کرے، اور پھر جو اس کو جو محنت کا جو صلہ ملے اس پر قناعت اختیار کرے، ٹھیک ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں شکر اور قناعت دو ایسے عظیم اوصاف ہیں جن سے متصف ہو کر انسان اپنے پروردگار سے کے قریب ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انسان ان دونوں طریقوں کو اختیار کر کے اللہ رب العزت کی ذات سے قریب ہو سکتا ہے اور خوشی سے زندگی گزار سکتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اب دوسری حدیث آ رہی ہے کہ شکر و قناعت کے بارے میں، جس شخص کو کوئی چیز ملے اور وہ اس کا تذکرہ کرے اور اس نے شکر ادا کیا، اور جس نے اسے چھپایا تو اس نے ناشکری کی۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کی فضیلت بھی بیان کر رہے ہیں اور اس کے بارے کی اہمیت بھی بیان کر رہے ہیں، اہمیت بھی بیان کر رہے ہیں اور فضیلت بھی بیان کر رہے ہیں۔ وہ فرما رہے ہیں کہ جس شخص کو کوئی چیز ملے اور وہ اس کا تذکرہ کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کا شکر ادا کرے، اور جس نے اسے چھپایا تو گویا اس نے ناشکری کی، یعنی کہ اگر کسی کو کوئی چیز ملے تو وہ اس کا شکر ادا کرے، اور ناشکری یہ ہے کہ وہ اسے چھپائے۔ ایک دوسرے مقام پر شکر کے اجر کے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھانا کھا کر اللہ کا شکر ادا کرنے والا اجر و ثواب میں صبر کرنے والے روزہ دار کے برابر ہے۔ پیچھے ہم نے روزے کا چیپٹر پڑھا، اب نبی علیہ السلام فضیلت کے متعلق ایک اور حدیث بیان کر رہے ہیں کہ کھانا کھا کر جو اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتا ہے، روزہ دار کے اجر کے برابر اسے ثواب ملتا ہے۔ اگر انسان شکر اور قناعت نہ کرے تو ہم وقت حصول دولت اور وسائل کے لیے کوشاں رہتا ہے، یعنی کہ انسان شکر ادا نہیں کرتا۔ اب ہم آ رہے ہیں اس کے نقصانات کی طرف، یہ بھی ہم نے پوائنٹ پڑھ لیا اہمیت اور فضیلت والا، اور یہ والا بھی۔ اب نقصانات کی طرف آ رہے ہیں، یہاں سے نقصانات شروع ہو رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ انسان صرف دولت کے حصول میں لگا رہتا ہے جو اس کا دلی اطمینان چھین لیتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا اطمینان قلب چھین لیا جاتا ہے، اور روز بروز اس کی صحت خرابی کی طرف مائل ہو جاتی ہے، اور راحت اور سکون اس کی زندگی سے نکل جاتا ہے، یعنی کہ اس کی زندگی سے بالکل سکون نکل جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شکر گزاری کا عملی پیکر تھے۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام شکر کا عملی پیکر تھے۔
آپ کی سیرت طیبہ سے شکر قناعت کی مختلف صورتوں اور طریقوں کی جھلک نظر آتی ہے۔ آپ کو جو بھی کوئی نعمت حاصل ہوتی تو آپ فوراً الحمدللہ کہہ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے۔ یہاں سے پتہ یہ چلتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کرتے، الحمدللہ کہہ کر شکر ادا کرتے، اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا شکر ادا کرنے کا ایک طریقہ تھا۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ انسان کو ملنے والی ہر نعمت صرف اللہ کی طرف سے عطا ہے۔ اسے چاہیے کہ وہ دنیا کی نعمتوں پر غور و فکر کرتا رہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان اور مسلمان بنایا، اس نے ہمیں زندہ رہنے کے لیے بے شمار نعمتیں عطا کی، اور جیسے پانی، ہوا، روشنی، غذا وغیرہ شکر گزار بننے سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ ساری جو اللہ رب العزت نے نعمتیں عطا کی ہیں ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر رہنے کے لیے گھر دیا، اور ہوا دی، سانس لینے کے لیے ہوا دی، اسی طرح روشنی کا ہمارے لیے بندوبست فرمایا، سونے کے لیے رات کا بندوبست فرمایا، ہمارے آرام کے لیے، رزق کے لیے وسائل کا بندوبست فرمایا، اور اسی طرح دیگر ہمارے لیے وسائل فرمائے۔ تو یہ اللہ رب العزت کی نعمتیں ہیں۔ اسی طرح پھلوں میں چلے جائیں تو کتنی ساری اللہ رب العزت کی نعمتیں ہیں۔ آگے ہے کہ عملی زندگی میں شکر گزار بننے کا طریقہ۔ اب عملی زندگی میں جو ہم نے پوائنٹ لکھا تھا، یہ اوپر جو ہم نے پوائنٹ پڑھا تھا یہ فوائد اور ثمرات میں آ جاتا ہے، اور اوپر نبی علیہ سیرت نبوی سے مثال ہے الحمدللہ، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے مثال ہے۔ فوائد و ثمرات کی طرف آ رہے ہیں ہم کہ عملی زندگی میں شکر گزار بننے کا طریقہ کار یہ ہے کہ انسان مال، حسن و جمال، رزق اور دیگر نعمتوں میں اپنے سے کم درجے والے کو دیکھے، ٹھیک ہے، اپنے سے کم درجے والے کو دیکھے۔ ایک پوائنٹ ہو گیا ہمارے پاس، تاکہ اسے احساس ہو کہ مجھے رب نے بہت کچھ عطا فرمایا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی جذبات اس کو شکر کی طرف لے آتے ہیں۔ شکر و قناعت سے ہی عبادت میں سکون ملتا ہے۔ یہ دوسرا پوائنٹ ہے ہمارے پاس فوائد اور ثمرات میں، کہ ورنہ انسان لامحدود اور پرتعیش سامان زندگی کے پیچھے دوڑ دوڑ کر خود کو تھکاتا ہے۔ تو یہ انسان جو ہے اپنے آپ کو تھکاتا ہے، بہت ساری آسان دنیا کی آسائشوں میں مبتلا ہونے کے لیے انسان اپنے آپ کو تھکاتا چلا جاتا ہے اگر انسان شکر اور قناعت کو اختیار نہ کرے۔ آگے ہے، ہمیں چاہیے کہ اپنے خالق و مالک کا شکر ادا کرنے کے ساتھ اپنے محسن اور خیرخواہ دوستوں اور رشتہ داروں کا بھی شکر ادا کرے۔ جس طرح ہم انگلش میں کہہ دیتے ہیں تھینکس، تھینک یو، اور اردو میں شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ کا شکریہ، ٹھیک ہے، اسی طرح شکراً بھی کہتے ہیں، تو ہم شکر ادا کرتے ہیں، تو کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے جس نے لوگوں کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کیا۔ اب عملی زندگی میں ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہمارے پاس آ گیا کہ جس نے کسی کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا، تو اس کو ہمیں اپنانا چاہیے عملی زندگی میں۔ آگے ہے، انسان کے شکر کا بہترین طریقہ ان کی نیکی اور بھلائی کے جواب میں جزاک اللہ، ٹھیک ہے، بھلائی میں انسان کے اس کے جواب میں کیا کہنا چاہیے، جزاک اللہ۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ آپ کو جزا دے، ٹھیک ہے، اللہ آپ کی خیریت کرے، یعنی اللہ آپ کو جزا دے، اس کا اجر دے۔ آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا آگے فرمان ہے کہ جس شخص کے ساتھ بھلائی کی گئی اور اس نے بھلائی کرنے والے سے جزاک اللہ خیراً کہا تو اس نے کو پوری تعریف کر دی، ٹھیک ہے، گویا اس نے اس کی پوری تعریف کر دی۔ جزاک اللہ خیراً، اللہ آپ کو جزا دے، بہتر جزا دے، ٹھیک ہے، خیراً بہتر جزا دے۔ تو عزیز طلباء اور طالبات، یہ ہم نے جو چیپٹر ریڈ کیا ہے اس میں یہ چند ایک چیزیں ہم نے جانی ہیں شکر و قناعت کے بارے میں، ٹھیک ہے، اہمیت اور فضیلت، نقصانات ہیں اس کے، پھر اس کی مثالیں ہیں سیرت نبوی سے، فوائد و ثمرات ہیں، عملی زندگی ہے، معاشرے میں مثالی کردار ہے۔ اب ہم آئیں گے مشق کی طرف۔ تو عزیز طلباء، آگے ہے ہمارے پاس جو ایکسرسائز ہے اس میں ایم سی کیوز ہیں۔ تو فرسٹ ایم سی کیوز ہے ہمارے پاس شکر کا لغوی معنی، ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے احسان کرنا، یہ ہم نے پڑھ لیا، ٹھیک ہے۔ آگے سیکنڈ نمبر پہ اگر ہم آ جائیں تو قناعت سے مراد ہے کہ جو انسان کو رزق ملے اس پر راضی رہنا، ٹھیک ہے، اس پر راضی رہے، ٹھیک ہے، یہ تو ہے۔ تھرڈ نمبر پہ ہمارے پاس جو ہے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے کہنا چاہیے الحمدللہ، یہ ہم نے پڑھ لیا، ٹھیک ہے۔
आगे 4 नंबर पे अगर हम आ जाएं तो खाना खा कर शुक्र अदा करने वाले को अजर मिलता है रोज़ेदार के बराबर, ठीक है, ये भी हमने पढ़ा। और 5 नंबर पे अगर हम लास्ट MCQs की तरफ आएँ तो भलाई करने वाले शख्स को जवाब में कहना चाहिए जज़ाकल्लाहु खैरन, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारे पास 5 MCQs हैं जो हमारे पास बुक में देखने को मिलते हैं और ये उसके आंसर्स हैं जो हमने कर लिए। आगे नेक्स्ट पे अगर हम आ जाएं तो शुक्र व कनात का माना और मफ़हूम, तो अगर आप आ जाएं पेज नंबर 48 पे तो ये मैंने निशान लगाया हुआ है, ये पैराग्राफ कंप्लीट है, ठीक है। तो ये हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा। जल्दी से जाते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। शुक्र व कनात इख्तियार करने के क्या नुकसानात हैं, तो ये नुकसानात मैंने यहाँ पे लगाए हैं, आप लोग ये दूसरा यहाँ से यहाँ तक आंसर देख सकते हैं, 2 मैंने लिखा हुआ है। ये है हदीस से, दूसरी हदीस से नीचे अगर इंसान शुक्र व कनात ना करे यहाँ से लेकर निकल जाता है यहाँ तक। दूसरा क्वेश्चन है, 3rd नंबर पर आ जाएं। 3rd क्वेश्चन हमारे पास है कि हदीस के मुताबिक नेमत के हुसूल पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने वाले के लिए क्या अजर है, ठीक है। तो ये अजर है हमारे पास, ये फर्स्ट पे जो हदीस दी है 3rd का आंसर है। आगे 4 पे आ जाएं तो नबी अलैहिस्सलाम की शुक्रगुजारी की एक मिसाल बयान करें, ठीक है। तो ये है शुक्रगुजारी, आप हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह कहते, ये मैंने अंडरलाइन लाइन की हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे आ जाएं 5 नंबर पर, लोगों का शुक्र अदा करने की अहमियत पर एक हदीस मुबारका लिखें, ठीक है। तो ये है हमारे पास, कोई भी आप इन दोनों में से हदीस कर सकते हैं, मैंने ये यहाँ पर टिक लगाया है, 5 लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। आगे आ जाएं, जिसने, ये 5 नंबर है, जिसने लोगों का शुक्र अदा नहीं किया इसने अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं किया। आगे आ जाएं, कुरान और सुन्नत की रोशनी में शुक्र व कनात की अहमियत और मुआशरती फ़वाइद बयान करें। तो हम सबसे पहले इसका माना और मफ़हूम बयान करेंगे, ठीक है, और फिर इसके साथ हम एक एग्ज़ाम्पल देंगे। ये वाली अहमियत में जो चीज़ हम लिख सकते हैं हेडिंग में वो हम लिखते जाएंगे। जिस तरह हमने ये हेडिंग में पढ़ा, पहले अखलाक हसना, शुक्र व कनात पढ़ा, फिर हमने अहमियत और फ़जीलत पढ़ी, ठीक है। कुरान और सुन्नत की रोशनी में सबसे पहले ये आयत आएगी, आयत, फिर नीचे हदीस आ जाएगी। हमारे पास कुरान और सुन्नत की रोशनी में ये पॉइंट आ जाएगा। फिर आगे वो कह रहे हैं कि अहमियत और माशरती फ़वाइद बयान करने हैं, ठीक है। फिर हमारे पास ये फ़जीलत आ जाएगी, ठीक है, और फ़जीलत में हमारे पास ये आ जाएंगी 2 हदीसें आ जाएंगी। ये आपने पहला पेज कंप्लीट यहाँ तक छोड़ देना है, यहाँ तक करना है पहला पेज, ये हदीस तक, ठीक है। लास्ट लाइन आपने छोड़ देनी है, लास्ट लाइन आपने करनी है राज़ी रहे तक, ठीक है। मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। फर्स्ट पूरा पेज आपने करना है लास्ट लाइन को छोड़कर, ये देखें, ठीक है। तो लास्ट लाइन को छोड़कर हम फर्स्ट पेज करेंगे। फिर हमारे पास फ़जीलत आ जाएगी। फ़जीलत में हम ये 2 अहादीस लिखेंगे, ये ऊपर वाली 2, ठीक है, ये जो हमने शॉर्ट क्वेश्चंस के निशान लगाए थे। अब हमारे पास आ जाता है कि मुआशरती फ़वाइद, ठीक है। तो अज़ीज़ तलबा एक दफ़ा फिर देख लीजिए, ये मैंने लिख दिया है, हेडिंग बना दी है कुरान और सुन्ना, ठीक है। सबसे पहले माना और मफ़हूम, फिर कुरान और सुन्ना आ जाएगा। ये कुरान की मिसाल, ठीक है, कुरान की मिसाल, और फिर हदीस की मिसाल। आगे आ जाएं तो ये आ जाएगा हमारे पास अहमियत, ठीक है, अहमियत और फ़जीलत आ जाएगी। आप इधर फ़जीलत भी ऐड कर सकते हैं। नीचे आ जाएगा फ़वाइद और समरात, और ये हमारे पास आ जाएगा पैराग्राफ, जो अमली ज़िंदगी वाला पैराग्राफ है उससे ऊपर तक। तो ये हमारे पास आ जाएगा मुआशरती फ़वाइद और समरात। तो मुमकिन है कि आपको ये लेक्चर की समझ आ गई होगी। तो अज़ीज़ तलबा इसी के साथ ही मुझे दीजिएगा इजाज़त। वस्सलाम।